کے سہارے ہوں گے قبر میں چین سے سوئیں گے آزادہ رے حسین آنکھ کھولیں گے تو کوثر کے کنارے ہوں گے قافلہ خلد کی جانب جو بڑھے گا اپنا راہبر حضرت عباس ہمارے ہوں گے اہل ماتم کو بھلا روک سکے گا کوئی باب جنت پہ جو زہرا کے دلارے ہوں گے اس کو ایک ماہی سمجھ سکتی ہے باد اکبر کیسے دن تیست کے لیلا نے گزارے ہوں گے فرد اعمال میں بس عشق ہمارے